बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत से दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश और खुर्रम रखे, सेहत और सलामती के साथ रखे। मैं हूँ राना और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और ज़हीर की कल हथकड़ियों में लगी जो तस्वीर है वो देखने के बाद इतनी चीखें निकली है ना, इतनी चीखें, इतनी इनकी हालत ख़राब हो गई है कि कोई ड्रिप लगाने जो वो हॉस्पिटल में चला गया और कोई सुना था कि किसी मज़ार के ऊपर बैठा हुआ वहाँ पे अल्लाहू अल्लाहू कर रहा था। इस तरह काफ़ी चीज़ें होती रही। मगर जो हमारे कराची के कव्वे साहब हैं, अभी मैं सोचती हूँ हमेशा कि मैं इज़्ज़त से नाम लेने की कोशिश करूँ, पर हमेशा इनकी कोई ऐसी वीडियो आ जाती है, कोई ऐसी बात आ जाती है जिसके बाद मुझे जो है ना वो इन्हीं के अलक़ाब से इनको पुकारना पड़ता है, क्योंकि इनकी बातें ही ऐसी होती हैं जिसके बारे में बोलना पड़ता है। ये ख़ुद तो इल्ज़ाम लगाते हैं कि मेहदी काज़मी साहब जो है वो गैंग है और उस गैंग के जो 35 यूट्यूबर्स हैं उन्होंने इनकी नाक में दम करके रखा हुआ है, इनको सोने नहीं देते, इनके ख्वाब में आके इनको डराते हैं। और अब एक नई कहानी छेड़ दी है। अब कह दिया है उन्होंने कि भाई ये गैंग नहीं है, ये डॉलर ज़हरा केस है। ठीक है जी, ये डॉलर ज़हरा केस है कि यहाँ सिर्फ डॉलर हो रहा है और बच्ची के लिए कोई आवाज़ नहीं उठा रहा है, सिर्फ डॉलर वाला मामला है। ये डॉलर नहीं कमाते, ये अपनी मोनेटाइजेशन जो है ना ऑफ़ रखते हैं। इनकी जो बाजी हैं, जो पागल बाजी हैं, वो भी मोनेटाइजेशन ऑफ़ रखती हैं, और जो उसके नीचे पीले दांतों वाला है वो भी दांत वो रखता है और मोनेटाइजेशन ऑफ़ रखते हैं, वो भी डॉलर नहीं कमा रहे। उससे नीचे जो बदतमीज़ इंसान है जो चीख चीख के बातें करता है वो भी डॉलर नहीं कमा रहा है। सिर्फ जो है ना वो हम लोग डॉलर कमा रहे हैं, बाकी ये यूट्यूब के ऊपर बैठ के ना अल्लाहू अल्लाहू कर रहे हैं और ये पैसे वैसे नहीं कमा रहे। अगर हम डॉलर कमा रहे हैं तो आप जो है ना आज से अपनी मोनेटाइजेशन ऑफ़ कर दें और उसके बाद सारी वीडियो बनाएं फ्री ऑफ कॉस्ट, फिर हम मानेंगे कि हाँ भाई हम डॉलर वाले लोग हैं, हम डॉलर कमा रहे हैं और ये जो है ना वो डॉलर नहीं कमा रहे। नए नए किस्से निकालते हैं, फिर ये नाम देते हैं कि ज़हीर के ख़िलाफ़ ये जो यूट्यूबर्स जमा हुए हैं इनको जो है इनको ब्रीफिंग मिलती है मेहदी काज़मी साहब से। मेहदी काज़मी साहब का एक ग्रुप है जिसके अंदर उनको बताया जाता है ऐसे ऐसे इल्ज़ामात और ऐसी ऐसी चीज़ें करनी चाहिए। अब वहाँ ज़हीर तड़पता है जेल के अंदर, उसको मच्छर भी काट रहे हैं, उसको दाल भी पीनी पड़ रही है, उसको काम भी करना पड़ रहा है। तो चीखें जब वहाँ निकलती हैं तो शोर इनके चैनलों पे होता है। रात को इतनी इनकी हालत ख़राब थी कि इनसे लाइव भी नहीं हुआ भाई बेचारों से। और अभी तो देखें आगे आगे होता है क्या। अब नई कहानी सुने। कल मैंने आपके साथ जिक्र किया था कि कुछ कैनेडियन अवाम ने जो है रियासत पाकिस्तान के नामी ख़त लिखा है और उसके अंदर मेहदी काज़मी साहब के लिए इंसाफ मांगा गया है कि उनको इंसाफ दिलाया जाए। बहुत बड़ी बात है। आप लोगों को लग रहा होगा एक छोटी बात है, मगर किसी कंट्री और ख़ास तौर पे कनाडा से इस तरह से लेटर आना एक बड़ी बात होती है, यानी कि वहाँ के लोग कितने ज़्यादा इस केस को लेके परेशान है, हैरान है। ठीक है, अब इनकी चीखें उसको देख के भी निकली, ये हैरान हो गए ये क्या हो रहा है, हमने तो इतना प्रोपोगंडा किया, हम तो दिन रात नहीं छोड़ते, सुबह कुकड़ू से ले के रात को ढेंचू ढेंचू तक हम दिन रात जो है ना वो इस केस के ऊपर लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, झूठ कह रहे हैं, मगर फिर भी ये लोग क्यों नहीं सुन रहे हमारे जो है वो आपा जी के 473 सब्सक्राइबर से एक भी ऊपर नहीं हो रहा है। अच्छा जी, हमें भी कोई ख़ास घास नहीं दे रहा है और यहाँ पर जो है मेहदी काज़मी साहब दिन ब दिन जो है वो ताकतवर होते जा रहे हैं। इन्होंने इस केस के अंदर पहला कार्ड खेला था मज़हब का कार्ड, शिया सुन्नी कार्ड, कि इस केस को इन्होंने बनाया कि शिया एक बच्ची है, शिया बच्ची है, सुन्नी बच्चे से शादी कर लिए, बाप को इस पर एतराज़ है, मगर वक्त ने साबित किया वो सुन्नी बच्चा शरीफ नहीं था, वो सुन्नी बच्चा कोई सीधा साधा नहीं था। सुन्नी अहले सुन्नत और अहले शिया में बहुत शादियाँ होती हैं माशाल्लाह से। अगर आप ग्राउंड लेवल पर जाकर देखें तो बहुत सारी ऐसी बच्चियाँ हैं जो शिया सुन्नी शादियाँ हमेशा से होती आई हैं। इसको कोई आप इसके ऊपर ये वाली बात करके इसलिए तो रिजेक्ट हो चुके हैं। इस कार्ड को पूरी की पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ मुस्लिम, जहाँ जहाँ पाकिस्तानी, जहाँ जहाँ इंसानियत, उन्होंने इसको रिजेक्ट किया कि ये मज़हब का कार्ड यहाँ नहीं चलेगा। वहाँ ये लोग फेल हो गए क्योंकि ज़हीर के तमाम सबूत इतने झूठ निकले कि लोगों को यकीन आ गया कि हाँ ऐसा कुछ भी नहीं है, मज़हब वाला कार्ड यहाँ नहीं चलेगा। अब यहाँ पर इन्होंने एक और ड्रामा शुरू किया है और उस ड्रामे के अंदर एक तो इन्होंने पहले डॉलर वाला सीन डाला कि डॉलर ज़ारा केस, दूसरा इन्होंने एक डाला है कि इंडिया इन्वॉल्व है, मेहदी काज़मी साहब को फंडिंग हो रही है इंडिया की तरफ से। अब जो है वो पाकिस्तान में इंडिया से कोई जंग नहीं होगी, वो अब जो इंडिया के लोग हैं वो पाकिस्तानी यूट्यूबर्स को पैसा दे रहे हैं, ठीक है, और वो ज़हीर के बारे में गलत राय दे रहे हैं, यानी कि पाकिस्तानी बच्चियाँ जो हैं उनकी अगवा हो रही है, वो अगवा क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है। तो इस पर अगर माँ बाप को तशवीश है या परेशान है, यूट्यूबर्स अपने तौर पे वीडियोस बना रहे हैं, तो हमको इंडिया ने फ़ंडिंग की है। इंडिया क्यों फ़ंडिंग कर रहा है, ये भी बड़ा अच्छा सवाल होगा ना, उसका भी जवाब दिया इन कव्वे साहब ने। इन्होंने कहा कि इंडिया इसलिए फ़ंडिंग कर रहा है कि इंडिया चाहता है कि बैनुल अक़वामी सतह पर पाकिस्तान का नाम बदनाम हो, लोग कहें थू करें पाकिस्तान को और कहें कि यहाँ तो ह्यूमन ट्रैफिक इतना ज़्यादा है, यहाँ के अपने लोगों को, अपनी आवाम अदलिया पर और अपने उस पर एतबार नहीं है और अल्लाह भला बहुत सारी चीज़ें।
یعنی انڈیا کہاں سے آ گیا بیچ میں، انڈیا کو ڈال دیا. اور وائس نوٹ سنوائے جا رہے ہیں وہ بیچارے جو کسی نہ کسی چینل پر بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے اپنے طور پہ تھوڑا سا وہاں پر بچی کے لیے ہمدردی کا اظہار کر دیا. مجھے تو اپنا ڈر لگ گیا. میرے تو اپنے چینل پر ایک انڈیا سے شمع سسٹر آتی ہیں، بیچاری بڑا اچھا بولتی ہے. وہ خود انسانیت کے ناطے کہتی ہیں کہ میں رہتی تو انڈیا میں ہوں مگر کچھ بھی ہو رہا ہے، کہیں کی بھی بچی ہے، دل تو دکھتا ہے. انسانیت کی کوئی سرحدیں تھوڑی ہیں. اب اس کو انہوں نے ان سارے وائس کو جہاں جہاں لوگوں نے تھوڑی تھوڑی کلپ پہ باتیں کی ہوں گی ان کی لائف میں جا کے، ہم تو کہہ رہے تھے یہ گھسپیٹی ہیں، لائف میں آتے ہیں اور وہاں پہ جو نیچے ٹائپنگ چل رہی ہوتی ہے، الٹی پھلٹی باتیں چل رہی ہوتی ہیں، وہ تو یہی ہیں. ہم نے پہلے ہی کہا تھا ان کی آپا بھی آتی ہیں، یہ لوگ بھی آتے ہیں. ایک ٹائم پر یہ لوگ لائف کرتے ہیں، اس کے بعد دوسروں کی لائف میں جا کر دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ادھر کیا ہو رہا ہے، ادھر کیا ہو رہا ہے. تو یہ گھسپیٹی جیسے کہ کوا آتا ہے نا روٹی کے اوپر نظر رکھ کے بیٹھا ہوتا ہے، جدھر موقع ملتا ہے ادھر چھشوں کر کے لے کے جاتا ہے، وہی والا حال اس نے کیا ہے. اب اس نے کہہ دیا ہے کہ بھائی اب انڈیا وارڈ نہیں کرے گا، انڈیا ہم جیسے سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کو پیسہ دے گا تاکہ ہم اپنے چینل سے ڈالر بھی کمائیں اور اس طرح کی چیزیں کر کے اپنے ملک کا نام بھی خراب کریں. انتہائی تھرڈ کلاس اور انتہائی بکواس اور انتہائی میرے خیال میں اس کو کہہ سکتے ذہنی بیماری. یہ بندہ ذہنی بیماری میں مبتلا ہے اور اس کے پاس کوئی ایسی بات نہیں ہوتی اتھینٹک کہ یہ کوئی ڈھنگ کی رپورٹنگ کر کے لیا ہے. مجھے نہیں پتا کہ کس چینل سے منسلک ہے اور کون سا چینل اس کے اوپر پیسہ ضائع کر رہے ہیں. پلیز میں ان کے چینل والوں سے ریکویسٹ کروں گی کہ ذرا پتہ کریں کہ یہ کون سے ذہنی مریض ہے اور کون سے ہاسپٹل سے بھاگا ہوا ہے، ذرا وہاں جا کے بھرتی کرا دے کیونکہ ان کو کچھ بھی نہیں سمجھ میں آ رہی. ان کو جو ہے وہ رات میں جب زہیرہ فون کر کے سناتا ہوگا اے ابا جی مچھر بھی کاٹ رہا ہے، اماں جی دال بھی پینی پڑ رہی ہے، صبح جو ہے نا ان کی پھر لائن حاضری ہو جاتی ہے، پھر یہ سارے کے سارے شروع ہو جاتے ہیں. خود جو کارنامے کرتے ہیں نا وہ لگا دیتے ہیں یہ ہمارے اوپر اور کہتے ہیں کہ بھئی مہدی قاسمی صاحب کے سپورٹر ہیں اور یہ پیسہ لیتے ہیں اور یہ کرتے ہیں اور وہ کرتے ہیں. اب انڈیا پاکستان والا مدعا چھیڑ دیا. مطلب ہمیشہ جب بھی چھیڑیں گے نا کوئی ایسی بات چھیڑیں گے جس کا نہ سر ہوتا ہے نہ پیر ہوتا ہے. اب انڈیا بیچاری انڈیا کی کافی جو لوگ ہیں وہ دیکھتے ہیں، ہم بھی انڈین کے بہت سارے چینل دیکھتے ہیں، وہاں کوئی ایسی ڈبیٹ ہو رہی ہوتی ہے، لائیو سیشنز میں لوگ آتے ہیں. ابھی تو یہاں ویسے ایک سیاپا لگا ہوا ہے، وہ ایک ستارہ پلس والا بھی معاملہ چل رہا ہے یہاں پر پاکستان کے اندر، اس کے اوپر نہ شروع ہو جائیں یہ ہیں. ادھر بھی ذرا ادھر تو نہیں بات کی کبھی، ذرا جائیں ادھر بھی دیکھ لیں. پاکستان میں تو اور بہت سارے ایشوز چل رہے ہیں. اب یہاں پر اس وقت یہ والا مدعا چھیڑ دیا کہ انٹرنیشنل لیول پر جو ہے وہ کام ہو رہا ہے اور زہرا کاظمی کے کیس کو لے کے انٹرنیشنل لیول پر جو ہے وہ کام چل رہا ہے، وہاں سے فنڈنگ ہو رہی ہے. اس کے اندر وہی بیچاری قسمت پھوٹی موم بتی مافیا وہ بھی شامل ہے. بھائی وہ اس کو نہ کچھ ہے، اس کو بچپن میں یا تو ان موم بتی مافیا لوگوں نے جو ہے نا اس کو خوب چماٹے مارے یا اس موم بتی مافیا نے جو ہے وہ اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ تو برا کیا ہے کہ جو یہ بندہ نا ضرور اپنی ہر ویڈیو میں موم بتی مافیا کا نام ضرور لیتا ہے. اور وہ بیچارے ہمارے جبران سر وہ بھی اس کے عطاب کا شکار رہتے ہیں. ان دو کے نام لیے بغیر اس کی پوری ویڈیو ختم ہی نہیں ہوتی ہے. اللہ اس کو بھی ہدایت دے. اور اس کی آپا جو ہے وہ بھی کسی میرے خیال میں ککڑیوں کے کڑوں میں پڑی ہوئی ہے، اس بیچاری کو بھی اللہ ہدایت دے. اور نور بی بی کا صدمے سے برا حال ہے، بچہ رو رہا ہے، دونوں بچے چیخیں مار مار کے جو ہے وہ جیل میں رو رہا ہے. اللہ پاک جو ہے وہ مہدی قاسمی صاحب کو مضبوط رکھے، ہمت کے ساتھ رکھے. بڑے غلط لوگوں سے واسطہ پڑ گیا ہے. اصل میں جب ان کو گینگ کہتے تھے انہوں نے ہمیں کہنا شروع کر دیا گینگ کون ہے اور کون سہولت کاریاں کرتا رہا، کون جھوٹی چیزیں بناتا رہا، کون جھوٹ کے پلندڑے بناتا رہا، وہ سب کچھ عوام کے سامنے ہے. اور الحمدللہ لوگوں کے آگے ہم سرخرو ہیں. آپ بھلے ہمیں انڈین ایجنٹ کہہ لیں، ہمیں کوئی سا بھی ایجنٹ کہہ لیں، الحمدللہ اللہ کا لاکھ شکر ہے کہ ہمارے دیکھنے والے ہمیں پیار کرتے ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ سچا کون ہے اور جھوٹا کون ہے. ٹھیک ہے، آپ تو وہ لوگ ہیں کہ جو قرآن پاک ہاتھ میں لے کے جھوٹ بولتے ہیں. آپ کی تو وہ نور بیوی نے قرآن پاک ہاتھ میں لے کے جھوٹ بولا کہ ہمارے ہاں تو یہ ہوا ہی نہیں. لڑکی جو ہے وہ ٹیکسی میں خود ہی آئی تھی، وہ آخری وقت تک انہوں نے قرآن پاک ہاتھ میں لے کے یہی بات کہی کہ بچی جو ہے وہ خود آئی، میرے پیروں میں گر گئی، مجھے کہا کہ مجھے یہیں سنبھال لیں. کتنا بڑا جھوٹ. بیان میں بھی یہی جھوٹ آپ لوگوں کی طرف سے آئے، گینگ آپ لوگ ثابت ہو رہے ہیں، سی ڈی آر آپ لوگوں کی نکلنی ہے، نام آپ ہم پہ ڈال رہے ہیں، ایجنٹ آپ ہم کو کہہ رہے ہیں، بیرونی فنڈنگ ہم کو ہو رہی ہے. اچھا جی ڈالر والے لوگ بھی ہم لوگ ہیں. ٹھیک ہے بھائی، یہ سارے الزامات ہم پر ہیں اور آپ لوگوں کا جو دل چاہے کہتے رہیں، مگر اللہ کا شکر ہے جن کے لیے ہم بات کرتے ہیں نا وہ سنتے ہیں ہمیں. اور ان کو الحمدللہ ہم پر یقین ہے کہ ہم جب بھی کوئی خبر دیں گے، جب بھی کوئی بات کریں گے، وہ حق اور سچ کی ہوگی. مہدی صاحب کے ساتھ اگر آج پوری دنیا کے لوگ کھڑے ہوئے نا تو وہ سب جانتے ہیں کہ آپ لوگوں نے جتنا کیچڑ ان کے اوپر اچھالا، جتنی ان کے لیے آپ نے باتیں کی، مگر وہ شریف النفس انسان ایک لفظ بھی آج تک نہیں کہا. اور فرقہ واریت کی بات تو آپ بالکل بھی یہاں مت کیجیے گا، کیونکہ یہاں جتنے یوٹیوبرز نے مہدی قاسمی صاحب کا دیا تھا نا ساتھ، اور کتنی بھی مائیں ہیں، کتنے بھی لوگ ہیں جنہوں نے ہم سے اپروچ کیا، ہمیں بتایا.
اگر ہم فرقہ واریت کی جنگ میں لگے ہوئے ہوتے نا، کوئی بھی ہمارے پاس نہیں آتا. ہم صرف مہدی کاظمی صاحب کا کیس لے کے بیٹھے ہوتے. ام ہانی کے فادر ہیں، وہ آپ لوگوں کے پاس آپ لوگوں کو مڑ کے بھی نہیں دیکھنا چاہتے ہیں، وہ دیکھنا بھی نہیں چاہتے آپ لوگوں کو. وہ بھی ہمارے پاس آتے ہیں ہمارے لائیو سیشن میں، ہمیں ایک ایک چیز اپڈیٹ کر رہے ہوتے ہیں. اسی طرح جتنے کیس ہیں، آج ایک اور کیس زینب کیس بھی آیا، اسی طرح حجاب زہرا کا بھی کیس ہے. تو پھر اس چیز کا یقین کر لیں کہ پاکستان میں واقعی کوئی ایسا گینگ موجود ہے جو ان کو فنڈنگ کر رہا ہے، اور وہ ان کے تھرو اپنے نام چھپانے کے لیے، کیونکہ اب وہ ڈر گیا ہے. جب یہ بات انٹرنیشنل لیول پر گئی ہے نا کہ کینیڈا سے خط آیا ہے ریاستی لیول پر، تو یہ ایک بڑی چیز ہے. اس کو ڈسکس کیا جائے گا، عوام میں ڈسکس کیا جائے گا، قانون بنانے اسمبلیوں میں ڈسکس کیا جائے گا کہ آخر کیا ہو رہا ہے، آخر کیا ہو کیا رہا ہے یہاں پر. اور اگر پاکستانی ریاست نے اس کے اوپر کام نہیں کیا تو پھر یہ عالمی انٹرنیشنل لیول پر جو بھی قانون ہے یا جہاں وہاں پر اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے، وہاں پر یہ مقدمہ چلایا جا سکتا ہے. تو انشاءاللہ انصاف ملے گا، پاکستان سے ہی ملے گا، اور امید ہے کہ ان لوگوں کو بے نقاب کریں گے. اس دفعہ عوام کھڑی ہوئی ہے، عوام نے تہیہ کر لیا ہے کہ ان کو جو ہے نا وہ گھسیٹ کر ماریں گے انشاءاللہ. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. نئے تو ضرور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اللہ حافظ.